It's 12 p.m. سما ہیڈ لائن آپ تک پہنچانے میں تعاون کیا ہے یہ ہے پاور ہیڈ کلیئر مین اب کچھ نہیں چھپانے کو وزیر اعظم نواز شریف کی امریکی یاترا خصوصی طیارے میں واشنگٹن روانہ 21 ستمبر کو جنرل اسمبلی اجلاس میں شرکت کریں گے مسئلہ کشمیر کے حل پر زور دیں گے بان کی مون اور دیگر عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں ہوں گی مقبوضہ کشمیر میں پرتشدد واقعات امریکہ کا تشویش کا اظہار لیکن جواب دینے سے انکار انسانی حقوق کی پامالی کا سوال کیا تو ترجمات محکمہ خارجہ ٹال گئے مزید سوال کی کوشش پر صحافی کا مائک بند کر دیا گیا Recently, Pakistan Prime Minister appointed several Kashmiri involved. I thought you said that was your last one. مقبوضہ وادی میں بھارتی مظالم بند نہ ہوئے قابض فوج کی فائرنگ سے مزید ایک نوجوان جان سے گیا سری نگر سمیت دیگر علاقوں میں کرفیو برقرار کشمیری پھر سڑکوں پر نکل آئے چھاپا گرفتاری اور رہائی خواجہ اظہار کی انسداد دہشت گردی عدالت میں پیشی صحافیوں سے گفتگو میں ساری کہانی سنا دی کہتے ہیں آخر تک نہیں بتایا گیا کہ کس جرم میں گرفتار کیا اسمبلی کا پلیٹ فارم موجود ہے وزیر اعلی اور آئی جی سندھ نیک نیتی سے راو انوار کے خلاف کارروائی کریں تو بہتر ہے پولیس کا ایک افسر ہمارے پیچھے پڑا ہے پولیس افسر کو کہیں اور سے ہدایات آ رہی ہیں وسیم اختر بھی بول پڑے کہتے ہیں 39 مقدمات ہیں بے گناہی ثابت کرنے کے لیے کئی سال لگیں گے کراچی کے عوام کی خدمت کے لیے ضمانت دی جائے میڈیا ہاؤس پر حملے دہشت گردی کا الزام اہم ملزم کا ایک روزہ ریمانڈ منظور پدمبرم پر بینک میں دیگر ملزمان کو پناہ دینے کا الزام جرائم کا خاتمہ کیسے ممکن ہو 90% پولیس اہلکار کم تعلیم یافتہ ہیں 88% اہلکاروں کو اپنے افسران پر اعتماد نہیں تھانوں میں منظم طریقے سے رشوت لی جاتی ہے وفاقی محتسب کی پولیس میں بد انتظامی سے متعلق رپورٹ جاری پاناما لیکس پر پیپلز پارٹی نے اہم بیٹھک بلا لی خورشید شاہ کہتے ہیں وزیر اعظم سنگین الزامات سے بری ہو جائیں تو ان کا سیاسی قد بڑھ جائے گا لاہور چوہنگ میں بیکری کا سامان بنانے والی فیکٹری میں چلر پھٹ گیا چھت گرنے سے 3 مزدور جان سے گئے اہل خانہ پر قیامت ٹوٹ پڑی ویمد ایجنسی خودکش دھماکے کی ابتدائی رپورٹ تیار 20 سالہ خودکش بمبار نے مسجد میں خود کو اڑایا 14 کی تعداد 28 ہو گئی بٹمینہ اور ملحقہ علاقوں میں کرفیو سرچ آپریشن جاری کراچی شپ یارڈ پر فاسٹ اٹیک میزائل کرافٹ کی افتتاحی تقریب جہاز کی تیاری خود انحصاری کی طرف اہم قدم ہے جہازوں کی شمولیت سے دفاعی صلاحیت میں اضافہ ہوگا نیول چیف ایڈمرل زکا اللہ کا خطاب بیٹے نے سر فخر سے بلند کر دیا والد کی خواہش پوری کی لیکن خوشی منانے کے لیے زندگی نے مہلت نہ دی ملتان میں انٹرمیڈیٹ میں پہلی پوزیشن لینے والا وکاس دنیا میں نہیں رہا والد نے انعام وصول کیا والدہ ماشاءاللہ اس کے تو زیادہ صدمے سے نرال ہے ابھی لیکن حوصلہ بلند ہے جب یہ خبر سنی اس نے تو ابھی وہ سہ نہیں پا رہی کہ وہ یہاں ہے تو اللہ سب کو یہ خوشی سکھر کا اسکول شادی ہال بن گیا کرسیاں اور سجاوٹ کا سامان صبح تک کلاس روم سے نہ نکالا جا سکا اسکول انتظامیہ کی ہوشیاری بچوں کو ایک دن کی چھٹی مل گئی T20 کے سلطان سے مقابلے کے لیے شاہینوں کی روانگی پاکستانی اسکواڈ آج رات دبئی کے لیے اڑان بھرے گا 23 ستمبر سے 3 میچز کی سیریز کا آغاز ہوگا ایکٹنگ از اے ڈریم ہر انسان ایکٹر بننا چاہتا ہے پر بنتا کوئی کوئی ہے اور فلم ایکٹر ان لا کا کھڑکی توڑ بزنس جاری کامیڈی ڈراما فلم نے عید کے 4 روز میں 7 کروڑ روپے کما لیے